سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وغص الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين لن تزلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنتي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمين يا رب العالمين. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ میں اپنی نبوت کا اعلان فرمایا تو مکے والوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کے ساتھیوں پر بے شمار ظلم کرنے شروع کر دیے، ان پر لانتان کرنی شروع کر دی، ان کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ صحابہ کرام کو شہید کرنا شروع کر دیا. اور ایک موقع ایسا آیا کہ مسلمانوں کو شاہ ابی طالب کے اوپر 3 سال گزارنے پڑے، جہاں پہ ان کا ہر قسم کا بائیک آؤٹ کر دیا گیا کہ نہ کوئی ان سے تعلق رکھے گا، نہ کوئی ان سے میل جول رکھے گا، نہ کوئی ان کو کھانا دے گا. اس شاہ ابی طالب کا جب معاملہ ختم ہوا 10 ہجری میں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ اماں خدیجہ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو گیا، اور پھر اسی سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا ابو طالب کا بھی انتقال ہو گیا. اور اسی لیے اس سال کو نام دے دیا گیا عام الحزن، یعنی غم کا سال. جب ابو طالب کا انتقال ہو گیا تو مکے والے، وہاں کے مشرکین اور نڈر ہو گئے، اور کھل کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھیوں کے خلاف سازشیں، تشدد اور دوسرے کام کرنے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کا رخ کیا کہ وہاں پہ شاید کچھ لوگ مل جائیں، بنو ثقیف کا وہ قبیلہ وہاں موجود تھا، ان سے بات کی جائے، ان کو دعوت دی جائے، ان کے سرداروں کے ساتھ تعلق بنایا جائے، تاکہ ایک مسلمانوں کو نصرت حاصل ہو جائے، مسلمانوں کو ایک ٹھکانہ مل جائے. لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف پہنچے تو وہاں کے لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انتہائی بہیمانہ سلوک کیا. اور جب اماں عائشہ نے ایک موقع پہ اللہ کے نبی سے پوچھا صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ کا سب سے زیادہ تکلیف والا دن کون سا تھا، تو آپ نے اظہار کیا کہ طائف والا دن، کہ جب میں طائف والوں کو اللہ کے دین کی دعوت دینے گیا اور وہاں کے لوگوں نے اوباش لڑکوں کو میرے پیچھے لگا دیا، انہوں نے مجھے پتھر مارے اور میرے ساتھ کیا سلوک نہیں کیا. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف والوں کو دعوت دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی دعوت قبول نہ کرنے کے بعد واپسی کی طرف جانے لگے، تو ایک باغ میں رکے،
اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا آسمانوں سے، کہا کہ محمد اگر آپ کہیں تو ہم ان طائف والوں کی بستی کو الٹا کر کے اوپر لے جا کے پلٹ دیں، تباہ برباد کر دیں. کیوں؟ کیونکہ انہیں اللہ اس کے رسول کا انکار کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل سے کہا کہ نہیں، میں ایسا نہیں چاہتا. اور پھر اللہ کے آگے ہاتھ اٹھائے اور دعا کی کہ اے اللہ، میں تیرا بندہ ہوں، میں تیرے بندوں کو تیرے دین کی دعوت دینے آیا ہوں. میں نے اپنے تئیں، یہ میں مفہوم پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے اس دعا کا، کہ میں نے اپنے تئیں بہت کوشش کی کہ یہ آپ کی دعوت کو، دین کی دعوت قبول کر لیں، لیکن یہ نہیں مانتے. اے اللہ، اگر یہ نہیں مانتے تو مجھے اس کا غم نہیں ہے. میرے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ کیا آپ مجھ سے راضی ہیں، کیونکہ اگر آپ مجھ سے راضی ہیں تو پھر مجھے کسی کا غم نہیں ہے، کسی کی تکلیف نہیں ہے. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک باغ میں بیٹھے تھے کہ اس باغ کے جو دو مالکان تھے، انہوں نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حال میں دیکھا تو اپنے غلام عداس کو کہا کہ جاؤ اور جا کے اس کو کچھ انگور کھلا دو. وہ غلام عداس وہ انگور کا خوشہ لے کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا اور ان کو خوشہ پیش کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انگور کو اٹھایا اور کھاتے ہوئے پڑھا بسم اللہ، بسم اللہ، اللہ کے نام سے. عداس نے حیران ہو کے پوچھا کہ یہ ایسا کلمہ آپ پڑھ رہے ہیں جو کلمہ میں نے پہلے کبھی نہیں سنا، یہاں کے لوگ تو یہ کلمہ نہیں پڑھتے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ عداس، تم کہاں کے رہنے والے ہو؟ اس نے کہا کہ میں ایک عیسائی ہوں اور میں نینوا کا رہنے والا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نینوا، وہاں تو وہ تو میرے بھائی کا علاقہ ہے یونس ابن متا کا، اور وہ اللہ کا نبی تھا اور میرا بھائی ہے اور میں بھی اللہ کا نبی ہوں. اس نے کہا کہ آپ کا بھائی؟ اس نے کہا ہاں، کیونکہ وہ بھی اللہ کا نبی تھا اور میں بھی اللہ کا نبی ہوں اور وہ میرا بھائی تھا. عداس یہ بات سن کے بہت خوش ہوا، اور عداس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روایات میں آتا ہے کہ پیشانی کو، ہاتھ کو اور پاؤں کو چوما، اور چوم کر واپس گیا تو جو سردار وہاں بیٹھے تھے انہوں نے دیکھا اور پوچھا کہ یہ تم نے کیا کیا ان کے ساتھ. اور عداس نے ان ہاتھ پاؤں کو چومنے سے پہلے اسلام کو بھی قبول کر لیا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس کا ایک ڈائلاگ ہوا، جس میں جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ اللہ کے نبی نے اس سے پوچھا تم کون ہو، کہاں کے رہنے والے ہو، تمہارا دین کیا ہے. اور جب اس نے یہ باتیں بتائیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تو تم تو میرے، یعنی تم یونس علیہ السلام کی سرزمین سے ہو جو کہ میرا بھائی ہے. اس نے کہا آپ کا بھائی؟ اور آپ نے فرمایا وہ بھی اللہ کا نبی تھا اور میں بھی اللہ کا نبی ہوں. اور پھر اس نے عداس اپنے سرداروں کو یہ بات بتائی کہ میرا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ مکالمہ ہوا. یہ سارا واقعہ جو میں نے آپ کے سامنے نقل کیا، اس میں اہم واقعہ عداس کا واقعہ ہے کہ جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عداس کے ساتھ یہ مکالمہ کیا. اور یہ میں نے آپ کے سامنے اس لیے پیش کیا کہ اگر آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشن کو دیکھیں، ان کی ذمہ داریوں کو دیکھیں، تو ان کا مشن اور ان کی ذمہ داری یہ تھی کہ دنیا کے ہر انسان تک اسلام کا پیغام پہنچایا جائے تاکہ وہ جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والا بن جائے. اب وہ انسان کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو، وہ انسان کسی بھی علاقے کا رہنے والا ہو، وہ انسان کسی بھی رنگ والا ہو، اور وہ انسان کسی بھی قسم کی زبان بولنے والا ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن یہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر شخص تک اس دین کا پیغام پہنچانا تھا. اب اس سے آگے بڑھ کے بات یہ ہے کہ جب بھی آپ نے کوئی پیغام پہنچانا ہے یا آپ نے کسی سے بھی کوئی بات کرنی ہے، تو جب پیغام پہنچایا جاتا ہے یا بات دوسرے کو پہنچائی جاتی ہے تو اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے، اور اس طریقے کو کہتے ہیں انگلش میں کمیونیکیشن. کہ جب آپ کسی سے کمیونیکیٹ کرتے ہیں تو اصل مقصد یہ ہے کہ جو بات آپ اس کو دینا چاہتے ہیں، کہنا چاہتے ہیں، کرانا چاہتے ہیں، وہ ڈیلیور ہو جائے اور وہ کر لیں. یہ ہے سکسیسفل کمیونیکیشن، کامیاب کمیونیکیشن. یہ واقعہ جو میں نے آپ کے سامنے نقل کیا وہ اس لیے کیا کہ جب بھی کمیونیکیشن کی جاتی ہے تو کمیونیکیشن کے دو جز ہوتے ہیں، دو حصے ہوتے ہیں، اور اگر ان میں سے ایک حصہ جو زیادہ اہم ہوتا ہے وہ مس ہو جائے تو پھر وہ کمیونیکیشن کامیاب کمیونیکیشن نہیں بنتی. اور اسی جز کے اوپر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا فوکس تھا، اور وہی بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے حدیث پیش کی اللہ کے نبی کی کہ ترکت فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بهما، میں تمہارے سامنے دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں،
اگر تم ان کو تھامے رکھو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے. وہ کیا ہے؟ کتاب اللہ, اللہ کی کتاب, وسنتی, اور میری سنت. اور ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے اپنی زندگی کو گزارنے کا طریقہ سیکھنا ہے, ایک دوسرے سے معاملات کرنے کا طریقہ سیکھنا ہے. آج ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم اپنی بات اپنے پڑوسی کو نہیں سمجھا پاتے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے دنیا کے کونے کونے کے لوگوں تک اپنی بات پہنچا گئے, اور آج تک امت مسلمہ کا ہر فرد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کو اپنا مشن بنائے بیٹھا ہے اور سمجھتا ہے. کیا فرق تھا؟ وہ فرق اس جز کا تھا جو آج ہم مس کر دیتے ہیں. اور وہ جز یہ ہے کہ جب بھی آپ کسی کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں, گفتگو کرتے ہیں, تو اس کے دو حصے ہوتے ہیں. پہلا حصہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اس شخص کے ساتھ اپنا ایک تعلق قائم کرنا ہوتا ہے, اور دوسرا حصہ وہ ہوتا ہے وہ پیغام جو آپ اس کو دینا چاہتے ہیں. اگر یہ تعلق قائم نہیں ہوگا تو پیغام ڈلیور نہیں ہو پائے گا. آپ پیغام دیتے رہیں گے, اس پیغام کو دینے کا فائدہ نہیں ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اپنا تعلق قائم کیا عداس کے ساتھ. عداس, تم کون ہو؟ تمہارا دین کیا ہے؟ عداس نے کہا, میں نینوا کا رہنے والا ہوں, میں عیسائی ہوں. اللہ کے نبی نے کہا, تم عیسائی ہو تو بھائی ہمارا تمہارا کوئی تعلق نہیں. بھائی میں تو اسلام کی دعوت دینے آئے ہو, اسلام تسلیم کر لو, اسلم تسلم, اسلام قبول کر لو, تم فلاں پا جاؤ گے. نہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنا تعلق قائم کیا. عداس تم کون ہو؟ اچھا نینوا کے, یعنی تم یونس ابن متا کے شہر کے رہنے والے ہو. ایک آپس میں ایک کامن چیز, ایک مشترکہ چیز اٹھا لی تاکہ بات چیت بڑھ سکے, تعلق قائم ہو سکے. اچھا تو تم یونس ابن متا کے علاقے کے رہنے والے ہو, وہ تو میرا بھائی ہے. اچھا آپ کا بھائی کیسے ہے؟ میرا بھائی اس لیے ہے کہ وہ بھی اللہ کا رسول تھا اور میں بھی اللہ کا رسول ہوں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی کوئی اسلام کی دعوت نہیں دی, ابھی اس کو یہ نہیں کہا کہ تم کلمہ پڑھو. ابھی آپ کا اصل فوکس یہ ہے ریلیشن شپ بلڈنگ, تعلق قائم کرنا. جب دل سے مل جائے گا تو پھر آپ کوئی بات ہلکے کہیں, زور سے کہیں, منہ سے کہیں, لکھ کر کہیں, بات سمجھ آنی شروع ہو جائے گی. لیکن اگر یہ تعلق قائم نہیں ہوا تو پھر بات سمجھ نہیں آئے گی, چاہے آپ کتنے ہی زور سے چیخ لیں, لاؤڈ اسپیکروں پہ گھنٹوں کی تقریریں کر لیں, کوئی آپ کی بات نہیں سنے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن سوچئے کہ آپ کا مشن کیا تھا اور کتنا سکسیسفل مشن تھا ان کا. آپ نے دنیا کے کونے کونے تک اسلام کو پہنچانا تھا, کفر کے اندھیروں میں اسلام کی روشنی کو لے کر جانا تھا. اس سکسیسفل کمیونیکیشن ماڈل کے بغیر یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ اس گفتگو کے فن کو سیکھے بغیر یا کرائے بغیر کیسے ہو سکتا تھا؟ اور یہ چیزیں آج ہزاروں روپے لے کر یہ کمیونیکیشن ماڈلز کی کلاسز اور افیکٹو کمیونیکیشن, سکسیزفل کمیونیکیشن, یہ سارے کورسز کرائے جاتے ہیں. میں نے بھی جب بی بی ایم بی اے کیا, میں نے بھی کیے کورسز کہ بات کیسے کرنی ہے, دیکھنا کیسے ہے, نظریں کیسے ملانی ہے, اور ساری چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سکھا دے رہے ہیں. اس سکسیسفل کمیونیکیشن, اس تعلق کو قائم کرنے کے لیے سب سے پہلی چیز انسان کے چہرے پہ مسکراہٹ کا ہونا. آج اللہ رحم فرما دے ہمارے حالات کے اوپر, آج ہمارے چہرے ایسے تنے ہوتے ہیں, ایسے سخت ہوتے ہیں, یہاں تک کہ مسجد کے نمازی بھی نماز کے بعد سلام پھیر کے ایک دوسرے کو دیکھتے تو ایسا لگتا ہے کوئی لڑنے لڑانے آئے ہوئے یہاں پہ, جبکہ یہ تو محبت سے بھرے چہرے ہونے چاہیے, مسکراہٹ سے بھرے چہرے ہونے چاہیے. آج کوئی مسکرا کے ہمیں دیکھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے اس کو ہم سے کوئی کام ہے, جب ہی مسکرا کے ہمیں دیکھ رہا ہے کوئی بات کرنی ہے اس کو ہم سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی فرماتے ہیں کہ جب بھی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں آیا میں نے ہمیشہ ان کو مسکراتے ہوئے پایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں, جب سے میں نے اسلام قبول کیا اللہ کے نبی کی محفل میں میں جب بھی آیا انہوں نے مجھے اپنی محفل میں آنے سے نہیں روکا اور میں نے ہمیشہ ان کو مسکراتے ہوئے دیکھا. یہ چہرہ سب سے پہلی چیز ہے جو انسان کو دوسرے کے قریب کرتا ہے, یہ مسکراہٹ, یہ آنکھیں, یہ چہرے کا کھل جانا کسی کو دیکھ کر, اس کے چہرے پہ مسکراہٹ کا ہونا. اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا نا, لا تحقرن فی المعروف شیئن, کسی بھی نیکی کے کام کو حقیر مت سمجھنا. ولو ان تلقى اخاك وجه طليق, اگرچہ کہ تم کو اپنے بھائی کو صرف مسکرا کر دیکھنا ہو, ایک خوشی بھرے چہرے سے دیکھنا ہو. آپ نے فرمایا تبسم علی وجه اخيك صدقہ, اپنے بھائی کے چہرے کو مسکرا کر, مسکراہٹ کر دیکھنا صدقہ.
اور آج اس فری کے صدقے میں ہم کنجوسی کرتے ہیں. کہاں ہے ہماری مسکراہٹ جو مسلمان بھائیوں کے لیے ہمارے پاس ہونی چاہیے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلی چیز ہمیں سکھائی کہ جب بھی کسی سے ملو، جب بھی کسی سے دیکھو، تمہارے چہرے پہ مسکراہٹ ہونی چاہیے، تمہارے چہرے پہ خوشی ہونی چاہیے. تو یاد رکھیں کہ اگر کسی سے تعلق قائم کرنا ہے تو پہلے اس کو ویلکمنگ اسمائل دینی پڑے گی، مسکراہٹ سے اس کو ایک اچھے چہرے کے ساتھ، خوشی کے ساتھ اس کو دیکھنا پڑے گا کہ سامنے والا کہے کہ مجھے دیکھ کے یہ ناراض نہیں ہوگا، مجھ سے بات کر کے ناراض نہیں ہوگا، بلکہ یہ میری بات سنے گا اور سمجھے گا. دوسری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں سکھائی، جس کا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی حکم دیا، سورہ لقمان کے اندر اللہ تعالیٰ فرمایا وَاغْصُفِ مَشْيِكَ، اپنی چال کے اندر میانہ روی اختیار کرو، وَغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ، اور اپنی آواز کو نیچی رکھو، اِنَّ أَنْكَرَ أَصْوَاتِ مِنْ لَصَوْتِ حَمِيرٍ، جو سب سے بلند والی آواز ہوتی ہے، چیخنے دھاڑنے والی آواز ہوتی ہے، وہ گدھے کی آواز ہوتی ہے. جب بات کریں دھیمی آواز سے بات کریں، اتنی آواز سے کہ نہ چیخ رہے ہوں اور نہ اس طرح کہ نہ کسی کو سمجھ آئے، آہستہ آہستہ، آرام آرام سے، سکون سے، ٹھنڈے لہجے میں ایک دوسرے سے بات چیت کریں. ہو سکتا ہے کہ میں ایک بات ایک طرح سمجھتا ہوں اور بات آپ دوسری طرح سمجھتے ہوں، اور ہمارے درمیان میں رائے کا اختلاف بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے سے لڑیں اور ایک دوسرے سے ناراض ہو جائیں. اس معاملے کو پیار محبت سے بیٹھ کے ڈسکشن کر کے حل بھی کیا جا سکتا ہے. امام شافعی رحمہ اللہ ایک دفعہ اپنے شاگرد کے ساتھ کسی بات کے اوپر ان کا رائے کا اختلاف ہوا، شاگرد ایک رائے پہ قائم تھا، امام شافعی ایک رائے پہ قائم تھے. بات کرتے کرتے انہوں نے دیکھا امام شافعی رحمہ اللہ نے کہ میرے شاگرد کا چہرہ لال ہونے لگا، اس کی آواز تیز ہونے لگی. امام شافعی رحمہ اللہ فرمایا کہ میرے شاگرد کا یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم ایک دوسرے سے اختلاف بھی کرتے ہوں لیکن ان کا ہاتھ پکڑ کے کہا اگر ہم ایک دوسرے کے بھائی بھائی بھی رہیں، کہ رائے کا اختلاف ہونے سے ہم بھائی بھائی نہیں رہ سکتے. تو لہٰذا اپنی آواز کو دھیما رکھنا، اپنی آواز کو ٹھنڈا رکھنا، اپنے لہجے کو، یہ کسی کے ساتھ بھی محبت کی علامت ہوتی ہے. تو اپنی اس آواز اور لہجے کو سنبھال کے رکھنا بڑا امپورٹنٹ ہے، کیونکہ بعض اوقات ایک ہی لفظ کو مختلف طریقے سے ادا کیا جا سکتا ہے، ایک ہی جملے کو مختلف طریقے سے ادا کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر اس جملے کو آپ مثبت انداز میں، محبت بھرے انداز میں پیش کریں گے تو اس کا ایک الگ اثر ہوگا. اس لیے کہتے ہیں کہ جب انسان کسی سے گفتگو کرتا ہے، کوئی جملہ، کوئی لفظ بولتا ہے، تو اس میں بہت زیادہ وزن اس بات کا ہوتا ہے، اس بات کو ادا کرنے کا لہجہ اور انداز کیا ہے. وہی جملہ غصے سے بھی ادا کیا جا سکتا ہے، وہی جملہ محبت سے بھی ادا کیا جا سکتا ہے، وہی جملہ تن سے بھی ادا کیا جا سکتا ہے، وہی جملہ جو ہے شفقت سے بھی ادا کیا جا سکتا ہے. صرف لہجے اور ٹون کا فرق ہے، اور اس سے پوری بات کا اثر اور معنی بدل جاتا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح اپنے صحابہ سے اور لوگوں سے بات چیت کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا کہ جب بھی کسی سے بات چیت کا آغاز کرو، سلام سے بات چیت کا آغاز کرو. اللہ کے نبی نے فرمایا لا تدخلون جنت حتی تؤمن، تم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم ایمان نہ لے آؤ. ولا تؤمنوا حتی تحابوا، اور تم ایمان نہیں لا سکتے جب تک تم ایک دوسرے سے محبت نہ کرنے لگو. اس محبت کے بغیر، اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں محبت کے بغیر ایمان کی نفی ہے، کیونکہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے محبت نہ کرے؟ اللہ کے نبی، اللہ تعالیٰ نے قرآن فرمایا انما المؤمنون اخوة، مومنین تو آپس میں بھائی بھائی ہیں. اللہ کے نبی نے حدیث فرمایا کہ مومن تو آپس میں ایک جسم کی مانند ہے، جسم کے ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے، دوسرا حصہ تکلیف سے بلبلا اٹھتا ہے. ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے، پورا جسم بخار سے تپنے لگتا ہے. تو کیسے ہو سکتا ہے کہ انگلی اپنے پاؤں سے نفرت کرے، اسی جسم کی انگلی، یا ایک ہاتھ کی انگلی اپنے دوسرے ہاتھ کی انگلی سے نفرت کرے یا محبت نہ کرے؟ نہیں ہو سکتا. تو آپ نے فرمایا اولا ادلکم علی شیئن، کیا میں تمہیں اس چیز کی طرف تمہاری توجہ دلاؤں کہ اگر وہ تم کام کرنے لگو، تحاببتم، تم آپس میں محبت کرنے لگو؟ آپ نے فرمایا، لوگوں نے کہا جی بتائیے. آپ نے فرمایا افشوا السلام بینکم، آپس میں ایک دوسرے کو سلام کیا کرو، سلام کو پھیلایا کرو. اور یہ سلام کا مطلب صرف یہ نہیں ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ تو الفاظ ہیں جن کو ادا کرنے کا بھی اجر ہے. السلام کی حقیقت یہ ہے کہ جب میں آپ سے کہوں السلام علیکم، تو میں آپ کو یہ یقین دلا رہا ہوں اللہ کا نام لیتے ہوئے، السلام جو اللہ کا نام ہے،
کہ السلام کو میں گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ تم مجھ سے سلامتی میں ہو، تو میں مجھ سے تمہارے سامنے بھی اور تمہارے پیچھے بھی تمہیں مجھ سے کوئی خطرہ نہیں ہے. یہ ہے سلام. یہ نہ ہو کہ منہ پر تو سلام کرے اور پیچھے جا کے چھرے گھوپیں، یہ سلام نہیں. ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کو سلام یہ ہے کہ میں میرے بھائی اللہ کے نام کے ساتھ تم کو اللہ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ تم مجھ سے سلامتی پر ہو، تمہیں مجھ سے کوئی نقصان کوئی خطرہ نہیں ہے. اور نہ صرف تم مجھ سے سلامتی پر ہو بلکہ میں اللہ سے دعا بھی کرتا ہوں رحمت اللہ، اللہ تعالیٰ تم پہ رحمت بھیجے، وبرکات، اللہ تعالیٰ تم پہ برکتیں نازل فرمائے، میں یہ بھی اللہ سے دعا کرتا ہوں. تو جب بھی اپنی بات چیت کا آغاز کرو، کسی معاملے کا آغاز کرو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سے کرو. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ سکھایا کہ جب کسی سے بات چیت کرو، اب یہ ساری باتیں ہو رہی ہیں محرم کی آپس میں، مردوں کی مردوں سے، عورتوں کی عورتوں سے، یہ ساری باتیں، مسکرا کر دیکھنا، لہجے کا خیال رکھنا، اور جناب سلام کرنا، اور جو چوتھی چیز اللہ کے نبی نے سکھائی، جو اللہ کے نبی نے اپنے افعال سے سکھائی. ابن عمر رضی اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ اخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمنقبیہ، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ مجھے میرے کاندھوں سے پکڑا، میرے کاندھے سے پکڑا اور فرمایا کن فی الدنیا کانک غریب. دیکھو جب تک تم دنیا میں رہو کانک غریب، ایسے رہو جیسا کہ تم اجنبی ہو، او عابر سبیل، یا تم راستے کے مسافر ہو. اللہ کے نبی نے کیا کیا؟ اللہ کے نبی نے ہاتھ لگایا، فزیکل ٹچ. اس سے محبت بڑھتی ہے جب ہم ایک دوسرے کو ہاتھ لگاتے ہیں، اس کو ٹچ کرتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں. ہم ہاتھ ملاتے ہیں نا، کیوں ہاتھ ملاتے ہیں؟ ایک تو ہاتھ ملانا اجر کا کام ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا جب دو مسلمان آپس میں ملتے ہیں ایک دوسرے سے ہاتھ ملاتے ہیں تو اس سے پہلے کہ وہ جدا ہو جائیں اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. لیکن اس ہاتھ ملانے میں کیا ہوتا ہے کہ گرم جوشی ہوتی ہے. ہم جب کسی سے ملتے ہیں تو معانقہ کرتے ہیں، اس سے گلے لگاتے ہیں. کیوں؟ جس سے ہمارا زیادہ تعلق نہیں ہوتا اس کو ہم ہاتھ ملاتے ہیں، جس سے محبت ہوتی ہے آگے بڑھ کے اس کو گلے لگاتے ہیں، جس سے زیادہ محبت ہوتی ہے اس کو زیادہ دیر تک گلے لگاتے ہیں، چوم بھی لیتے ہیں. کیوں؟ یہ محبت کا اظہار ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ حضرت معاذ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا، اخذ وسلم بیدیہ وقال یا معاذ انی لا احبک فی اللہ. اے معاذ، معاذ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور ہاتھ پکڑ کے مجھ سے کہا کہ اے معاذ انی لا احبک، اے معاذ میں تم سے محبت کرتا ہوں. پھر فرمایا یا معاذ انی لا احبک، اے معاذ میں تم سے محبت کرتا ہوں. اور پھر فرمایا کہ دیکھو معاذ، ہر نماز کے بعد یہ دعا پڑھنا مت بھولنا، ربی انی علی ذکری کا و شکری کا و حسن عبادت کا. کیا کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ فزیکل ٹچ، جسمانی تعلق، ہاتھ لگایا، کندھے پہ ہاتھ رکھا، ہاتھ سے ہاتھ ملایا. تو جب کسی سے بات چیت کریں تو اپنی محبت کا اظہار کریں، آگے بڑھیں، بڑھ کے گلے ملیں. چاہے کتنی آپ کو ایفرٹ کرنی پڑے، اس کا محبت کا اظہار ہی اور ہے. تو جس حد تک ممکن ہو اس محبت کا اظہار کریں، جو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معاملہ یہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر شخص کے ایمان، اس کا تقویٰ، اس کا جو مزاج ہے، اس کے جو بیک گراؤنڈ ہے، پس منظر ہے، اس کے مطابق اس کے ساتھ معاملہ کرتے تھے. یہ نہیں کہ ہر کسی کو ایک ہی لاٹھی سے ہانکا. ایک بدو آیا لا کر کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بس مختصراً یہ بتا دیں کہ میں نے کیا کام کرنے جو میں جنت میں چلا جاؤں. آپ نے اس سے کہا کہ دیکھو تم نے پانچ وقت کی نماز پڑھنی ہے، اور اگر تمہیں موقع ملے نفل بھی پڑھ لینا، تمہیں روزے رکھنے رمضان کے مہینے کے موقع میں نفل روزے رکھ لینا، تمہیں زکوٰۃ ادا کرنی ہے صدقہ بھی کر دینا اگر کر سکو، اگر اس طرح تو حج کر دینا. اور وہ شخص نے کہا ٹھیک ہے، میں اس میں نہ زیادتی کروں گا نہ کبھی کروں گا. وہ جانے لگا تو اللہ کے نبی نے کہا اس کو دیکھ لو، یہ جنتی. اور جب ابن عمر رضی اللہ عنہ کا ماننا آیا عبداللہ ابن عمر کا، تو ابن عمر کے بارے میں کہا کہ اگر یہ رات کو اٹھ کر قیام کر لیا کرے تو اس کے لیے اچھا ہوگا. اس بدو سے نہیں کہا قیام کر لو، ابن عمر سے کے لیے کہا قیام کر لو، کیونکہ ابن عمر کا اپنا لیول ہے، مدینہ کے اندر ہے، عمر و خطاب جیسا باپ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ہے، صحابہ کی صحبت ہے، اس کا لیول اور ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نوجوان آیا، آپ صحابہ کے ساتھ مجلس میں بیٹھے ہیں، اور آ کے کہتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اجازت دیجئے کہ میں زنا کر لوں.
صحابہ وہاں موجود تھے، کیا کہہ رہا ہوں، خاموش خاموش کیا کہہ رہا ہوں، ماں ماں خاموش، اللہ کے نبی کے سامنے ایسی باتیں کر رہا ہوں مجلس کے اندر. اور اللہ کے نبی نے کہا میرے پاس آؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے پاس بلایا اور اس سے کہا کہ میرے بھائی مجھے ایک بات بتاؤ، بیٹا کیا تم چاہتے ہو کہ کوئی تمہاری ماں کے ساتھ زنا کرے؟ اس نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پہ قربان، میری جان آپ پہ قربان، کون شخص چاہ سکتا ہے کہ اس کی ماں کے ساتھ کوئی زنا کرے؟ اللہ کے نبی نے کہا اچھا مجھے بتاؤ کیا تم اس بات کو پسند کرتے ہو کہ تمہاری بہن کے ساتھ کوئی زنا کرے؟ اس نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میری جان آپ پہ قربان، کون ایسا شخص ہو سکتا ہے جو اپنی بہن کے لیے سوچے؟ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا کہ اچھا مجھے بتاؤ کیا تم اپنی بیٹی کے لیے ایسا سوچ سکتے ہو؟ اس نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میری جان آپ پہ قربان، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کوئی اپنی بیٹی کے لیے اس طرح کی بات سوچے؟ اللہ کے نبی سے فرمایا ہے کہ جس ہر عورت کسی نہ کی کسی کی ماں، کسی کی بہن، کسی کی بیٹی ہوتی. اور پھر آپ نے اس کے سینے پہ ہاتھ رکھا اور آپ نے اس کے لیے اللہ سے دعا کی، اللہم اغفر ذنبہ وطاہر قلبہ وحسن فرجہ، اے اللہ اس کے گناہوں کو بخش دیجیے، اے اللہ اس کے دل کو پاک کر دیجیے، اے اللہ اس کو اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی توفیق دے دیجیے. اللہ کے نبی نے کیا کیا صلی اللہ علیہ وسلم؟ اس شخص کے اعتبار سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی کاؤنسلنگ کی، اس کے مسئلے کو حل کیا، اس کو دور نہیں کیا، اس کو دھتکارا نہیں، اس کو ڈانٹا نہیں، اور پھر اس کو سوچنے کا موقع دیا، بیٹا اپنی ماں کے بارے میں سوچو، بیٹا اپنی بہن کے بارے میں سوچو، بیٹا اپنی بیٹی کے بارے میں سوچو. تو بیٹا جب کوئی عورت جس کے ساتھ زنا کیا جائے وہ بھی تو کسی کی ماں بہن بیٹی ہوتی ہے، تو جب تم یہ پسند نہیں کرتے تو کیسے کسی کے لیے؟ اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فزیکل ٹچ کیا، فزیکل ٹچ کیا، اس کے سینے کو ہاتھ لگایا اور اللہ سے اس کے لیے دعا کی. جس سے ہمیں ایک اور چیز پتہ چلی کہ جب بھی کسی کے ساتھ آپ کی گفتگو کریں، معاملہ کریں، تو جہاں دعوت کا موقع ملے ایک اچھے حکمت بھرے طریقے سے اس دعوت کو پیش کریں. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری چیزوں کو قائم کیا، پہلے تعلق بنایا، اس کو اپنے قریب کیا، سب دھتکار رہے ہیں آپ قریب کر رہے ہیں، سب ڈانٹ رہے ہیں آپ محبت سے بلا رہے ہیں، پھر اس سے سوالات کیے، بات چیت کی، اس کو سوچنے کا موقع دیا، اس کا دل کھولا، اس کے دل کے دروازے کھولے، اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نصیحت کی اور اس کے لیے اللہ سے دعا کی. ایک اور چیز جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی اس تعلق کے حوالے سے وہ یہ کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب لوگوں سے بات چیت کرو تو ہر آدمی تمہیں اپنے موافق نہیں ملے گا. یعنی میں کہوں کہ جی یہ کام ایسے ہونا چاہیے اور جتنے آپ بیٹھے ہیں وہ بھی مان لیں کام ایسے ہونے چاہیے، نہیں، یقیناً کچھ لوگ کی رائے مختلف ہوگی، یقیناً کچھ لوگ مزاج کے مختلف ہوں گے، اب ان کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، کہ کبھی بھی اچھائی اور برائی برابر نہیں ہو سکتی. فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ، تو بلکہ اللہ تعالیٰ فرما اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، اس برائی کو اچھے طریقے سے رفع دفع کر دو. فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، تو وہ شخص جس کے تمہارے اور جس کے درمیان آپس میں کوئی عداوت ہے، کوئی ناراضگی ہے، کوئی اختلاف ہے، کوئی ڈفرینس آف اوپینین ہے، کَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، وہ ایسا ہو جائے گا جیسے تمہارا گہرا دوست، تمہارا یار، گرم جوش دوست. کیوں؟ کیونکہ تم اس کی سختی کا جواب، اس کی ناراضگی کا جواب، اس کی درستگی کا جواب اس طریقے سے نہیں دے رہے، بلکہ ادفع باللتی ہی احسن، اس معاملے کو اس طرح رفع دفع کر رہے ہو جو کہ بہترین طریقہ ہے، احسن طریقہ ہے. یہ کچھ چیزیں ہیں کہ جو ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے اور قرآن کریم سے سیکھ سکتے ہیں. جیسا کہ اللہ نبی نے فرمایا تَرَكْتُ فِيكُمْ أَمْرَيْنِ لَنْ تَزِلُّوا مَا تَمَسَّكْتُمْ بِهِمَا، میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ تم ان کو تھامے رکھو کہ کبھی گمراہ نہیں ہوں گے، کتاب اللہ و سنتی، اللہ کی کتاب اور میری سنت. اب دوسری بات آتی ہے کہ یہ تو ہو گیا تعلق، اب دوسری بات آتی ہے کہ اب آپ نے اس پیغام کو، اس کام کو دوسرے کو سمجھانا اور دینا ہے اور کروانا ہے، اس کا کیا طریقہ ہوگا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
اوتی تو جوامع الکلم، مجھے جوامع الکلم دیا گیا، میں جامع کلام بولتا نہیں ہے، تو پہلے تولیں پھر بولیں، سوچ کے بولیں آپ کیا بول رہے ہیں، مختصر بولیں، اچھا بولیں، موقع کی مناسبت سے الفاظ استعمال کریں، موقع کی مناسبت سے الفاظ کا چناؤ کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث، ایک ایک جملے کی احادیث، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے علماء نے سینکڑوں صفحات کی شروحات لکھ دی، کیونکہ الفاظ اتنے جامع تھے. الناس معادن، انسان جو ہے وہ کانوں کی طرح ہوتے ہیں، معدنیات کی طرح ہوتے ہیں، کوئی بڑے کام کا ہوتا ہے، کوئی ایسا ہی ہوتا ہے. الدین النصیحہ، دین نصیحت کا نام ہے. اب نصیحت کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے بھی ایکسپلین کیا اس کو، لیکن علماء نے اس کے اوپر شروحات، دروس، کتابیں لکھ ڈالی، کیوں؟ اتنے جامع کلم. اس طرح آپ کو بے شمار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ اور اقوال مبارکہ مل جائیں گے، کہ جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مختصر الفاظ کے اندر اس پورے ایک سمندر کو ایک کوزے میں بند کر دیتے ہیں. ایک اچھا کمیونیکیٹر بننے کے لیے، ایک اچھا گفتگو کرنے والا بننے کے لیے اپنے اندر صلاحیت پیدا کرنی ہوگی، کیونکہ ہم نے ہر وقت لوگوں سے گفتگو کرنی ہے. وہ گفتگو گھر کے اندر ہو، وہ بیوی سے ہو، بچوں سے ہو، ماں باپ سے ہو، بہن بھائیوں سے ہو، کاروباری ہو، معاشرتی ہو، رشتہ داروں سے ہو، حکمرانوں سے ہو، غلاموں سے ہو، جس سے بھی ہو، آپ نے مستقل کمیونیکیشن کرنی ہے. اور یہ کمیونیکیشن سیکھنے کا بہترین طریقہ کتاب اللہ و سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی ہمیں سمجھائی کہ دیکھو، جب بھی تم لوگوں سے بات چیت کرو تو شیطان تمہیں اس بات کی طرف لے کر جائے گا کہ تم لوگوں کی غیبتوں میں چلے جاؤ، لوگوں کے بارے میں بدگمانی کرو، لوگوں پہ تہمت لگاؤ، لوگوں کی چغلیاں کھاؤ، لوگوں کے بارے میں نمیمہ یعنی ان کے گھروں کی اور ان کے معاملات کی کہانیاں لوگوں کو سناؤ. آپ نے منع فرمایا، سب کبیرہ گناہ، کبیرہ گناہ. اپنی گفتگو جو مقصد ہے اس تک محدود رکھو، اس کے باہر جاؤ گے فالتو باتیں شروع ہو جائیں گی. اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، تم میں سے جو شخص اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے، فلیقل خیرن او لیصمت، اس کو چاہیے تو خاموش رہے یا پھر اچھی بات منہ سے نکالے. بس خاموشی عقل مندی کی علامت ہے، زیادہ بولنا عقل مندی کی علامت نہیں ہے. آج معاملہ تبدیل ہو چکا ہے، آج دنیا میں ان لوگوں کو اچھا سمجھا جاتا ہے جو مستقل بولتے رہتے ہیں. ہمارا دین کہتا ہے کہ عقل مند آدمی وہ ہے، ایمان والا آدمی وہ ہے جو صرف اچھی بات کرتا ہے، باقی خاموش رہتا ہے. تو جب کلام کریں، اس الفاظ کو ڈیلیور کریں، تو فضول ادھر ادھر نہ جائیں، بلکہ جو مقصد کی بات ہے، جو ضرورت کی بات ہے، جو اچھی بات ہے، وہ بات لوگوں کے سامنے رکھیں، وہ بات لوگوں سے ڈسکس کریں، وہ بات لوگوں کے سامنے پیش کریں. اور جب لوگوں سے آپ بات چیت کر رہے ہیں اور بات چیت فضول بحث کی طرف جانے لگے اور خامہ خواہ کی ضد بحث شروع ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن فرمایا، خذ العفو وامر بالعرف وعارض عن الجاہلین، معافی کو پکڑ لو، درگزر کو پکڑ لو، وامر بالعرف، اچھی بات کی بات کرو، اچھی باتوں کا حکم دو، وعارض عن الجاہلین، اور وہ لوگ جو اس بارے میں لا علم ہے، یا وہ لوگ جو اس بارے میں جاننا نہیں چاہتے، یا وہ لوگ جو اس بارے میں علم نہیں رکھتے، ان سے اعراض کرو. خام خائی لوگوں سے لڑنا، جھگڑنا، ضد بحثوں میں پڑھ کے اپنے تعلقات کو خراب کرنا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ہدایت اللہ کے ہاتھ میں، ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. ہمارا کام اپنی بات کو، حق کی بات کو دلائل کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش کرنا ہے. پھر اللہ تعالیٰ اس کے دل میں بات کو اتارے، اس کو توفیق دے نہ دے، وما توفیقی الا باللہ، یہ اللہ کے علاوہ کسی کے پاس ہی توفیق دینے کی طاقت نہیں ہے. اگر یہ بات ہوتی تو ابو طالب کفر کی حالت میں نہیں مرتے، یہ بات ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے چچا ابو لہب کفر کی حالت میں نہیں پڑتا، اس کے اوپر قرآن کی صورت نہ اترتی، اس کی مذمت کے اوپر. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس گفتگو کے فن کو سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ اپنے تعلقات کو مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.
الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. اما بعد، یہ دعا کی درخواست ہے کہ عبدالحفیظ صاحب ہسپتال میں داخل ہیں، اسی طرح احوان صاحب بھی ہسپتال میں ایڈمٹ ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. میری آج کا جو خطبہ ہے اس کا جو مختصر خلاصہ میں آپ کے سامنے رکھوں تو وہ اس طرح ہوگا کہ کسی بھی زندگی کے معاملے میں اگر رہنمائی حاصل کرنی ہو تو بہترین رہنمائی اللہ تعالیٰ کی کتاب اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہمیں مل سکتی ہے. اور پھر ان ساری چیزوں میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ جو کلام کی طاقت دی ہے، جس کو اللہ تعالیٰ سورہ رحمان میں فرمایا، الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. یہ بیان ایک ایسی صلاحیت ہے انسان کی جس کو تمام مخلوقات سے ممتاز کرتی ہے. اس بیان کی صلاحیت کو اچھے طریقے سے استعمال کرنے کے لیے یاد رکھیں کہ اس بیان یعنی کمیونیکیشن میں دو چیزیں ہوتی ہیں، نمبر ایک ایک دوسرے کے ساتھ ریلیشن شپ تعلق، اور دوسرا وہ پیغام، وہ چیز جو آپ اس کو دینا یا کروانا چاہتے ہیں. اس کو جو دینا یا کروانا چاہتے ہیں اس سے پہلے سب سے اہم چیز جو ہے وہ تعلق ہے. اگر یہ ریلیشن شپ یا تعلق قائم ہو جائے گا اور دل کا دروازہ کھل جائے گا تو پھر آپ اس پیغام کو آسانی سے دوسرے تک پہنچا سکتے ہیں. اور اگر یہ دروازہ نہیں کھلا، یہ تعلق قائم نہیں ہوا، تو پھر آپ چیخیں دھاڑیں سپیکر پھاڑ دیں کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ اس کے دل کے دروازے بند ہیں، اس کے دل میں آپ کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. تو اس تعلق کو مضبوط کریں، اور اس تعلق کی مضبوطی کے لیے میں نے آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھی. نمبر ایک، ہر کسی سے مسکرا کر ملیں. نمبر دو، ایک دوسرے کو سلام کریں. نمبر تین، اپنے لہجے کو نرم کریں، اپنی آواز کو درمیانہ رکھیں، اپنی اسپیڈ کو نارمل رکھیں. جب دوسرے سے بات کریں تو بلا ضرورت ضد بحث میں نہ پڑیں، لڑائی جھگڑے میں نہ پڑیں. ایک دوسرے کے ساتھ کوئی نہ کوئی ایسا تعلق قائم کریں کہ اس کے ساتھ آپ کی ایک یعنی خاص تعلق قائم ہو جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو، ابو عبیدہ کو کہا امین الامہ، خالد بن ولید کو کہا سیف اللہ، ابو بکر کو کہا صدیق، عمر کو کہا الفاروق. یہ سارے القابات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے، ایک تعلق قائم ہو گیا. اور اس کی اعلیٰ مثال آپ یہ دیکھیے کہ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ، جنہوں نے 7 ہجری میں اسلام قبول کیا، 7 ہجری یعنی اسلام آنے کے 20 سال کے بعد، اور اس سے پہلے مسلمانوں کے خلاف جنگیں لڑ چکے ہیں. 7 ہجری میں جب اسلام قبول کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جنگ کے لیے بھیجا. وہ جنگ سے واپس آئے اور اللہ کے نبی سے آ کے سوال کرتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایو الناس احب الیک، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو دنیا میں سب سے زیادہ کس سے محبت ہے. آپ سوچیے، اتنا خاص سوال ہے جو عام آدمی ہر کسی سے نہیں کر سکتا. میں آپ سے سوال نہیں کر سکتا آپ کس سے دنیا میں محبت کرتے ہیں جب تک کہ میرا آپ سے کوئی خاص تعلق نہ ہو، اور میں آپ سے اتنا بے تکلف نہ ہوں کہ میں آپ سے یہ سوال پوچھ لوں. اور یہ بات میں آپ کے سامنے رکھنا یہ چاہتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کمیونیکیشن اتنی سکسیزفل کامیاب ہوتی تھی کہ ایک آدمی جو مسلمانوں کے خلاف جنگیں لڑ چکا ہو، جس سے مسلمانوں کو ان جنگوں میں اس لشکر کے اندر شہید کیا ہوا ہو، اسلام قبول کرتا ہے اور فوراً آ کے پوچھتا ہے کچھ ہی دن کے بعد کہ اللہ کے نبی آپ کو دنیا میں سب سے زیادہ کس سے محبت ہے، جو اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ وہ شخص کے اندر اتنی ہمت، طاقت اور بے تکلفی پیدا ہو گئی تھی کہ وہ اللہ کے نبی سے آ کے ایسا سوال کر لے. اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے نبی جب اپنے صحابہ سے بات چیت کرتے تھے تو اتنی محبت سے کرتے تھے کہ ہر صحابی یہ سمجھتا تھا کہ میں ان کے سب سے زیادہ قریب ہوں. اور اسی لیے عمر بن عاص سے سوال کیا، اور جب اللہ کے نبی نے جواب دیا عائشہ، تو انہوں نے کہا نہیں، میں مردوں میں سے پوچھ رہا ہوں. امید ان کو یہ تھی کہ شاید میرا نام لیں گے، کیونکہ مجھے اسلام قبول کرتے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنگ کے اندر سپہ سالار بنا کے بھیج دیا، اور عمر اور ابو بکر کو میرے نیچے بھیجا. میں سپہ سالار ہوں اور عمر اور ابو بکر رضی اللہ عنہما میرے سپاہی ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کمیونیکیشن ماڈل اتنا سکسیسفل تھا، وہ لوگوں سے اتنی محبت سے پیش آتے تھے کہ اس کے بعد وہ لوگوں کو جو حکم دیتے تھے لوگ اس کے لیے سر تن دھن سب قربان کرنے کو تیار ہو جاتے تھے. اور یہ جب ہی ہو سکتا ہے کہ جب ہم محبت پھیلائیں، جب محبت سے لوگوں سے بات کریں، جب محبت سے لوگوں کے ساتھ انٹریکشن کریں. اس کے بغیر ممکن نہیں ہے. اللہ کے نبی نے اس محبت کو پھیلاتے ہوئے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ یہ یہودی ہے، یہ عیسائی ہے، یہ مسلمان ہے، کافر ہے. وہ ایک الگ بات ہے کہ مسلمان کا درجہ غیر مسلم سے بڑھ کر ہے،
لیکن ایک یہودی بچے کا بھی پتہ چلا کہ یہ کفر کی حالت میں مرنے والا ہے, تو اس کے گھر چلے گئے اور جا کے اس بچے سے کہا بیٹا اسلام قبول کر لو. یہودی بچے نے اپنے باپ کی طرف رک کر کے دیکھا, ابا جی بات مان لوں, اور یہودی باپ نے کہا بیٹا بات مان لو, اور اس بچے نے اسلام قبول کیا اور اس بچے کا انتقال ہوا, اور اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو جہنم کی آگ سے بچا لیا. وہ یہودی بچہ, اللہ کے نبی حضرت انس بن مالک کے چھوٹے بھائی ابو عمیر, جن کی چڑیا مر گئی تھی, ان کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ ابو عمیر چھوٹا سا بچہ ہے جو چڑیا کو پالتا ہے, اس چڑیا سے اتنی محبت تھی کہ چڑیا کا نام بھی نغیر اس نے رکھ دیا. اس چڑیا کا انتقال ہو گیا تو وہ ابو عمیر روتے تھے, اور اللہ کے نبی کو پتہ چلا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو عمیر کے پاس خود چل کر گئے تعزیت کرنے کے لیے. یا ابا عمیر ما فعل نغیر, اے ابو عمیر تمہاری چڑیا نغیر کو کیا ہو گیا؟ یہ محبت ہے, محبت. یہ محبت جب قائم ہوگی نا تو پھر مجھے نہ چیخنے کی ضرورت ہے نہ کہنے کی, میرے اشارے پہ آپ میری بات سمجھ لیں گے. اور اگر یہ محبت قائم نہیں ہوئی تو جو چاہے کر لیجئے, وما توفیق الا باللہ. اللہ تعالیٰ سے دعائیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک دوسرے سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہم کو یہ کامیاب گفتگو کا فن سکھائے. اللہ تعالیٰ سے دعائیں کہ اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرماتے. اللہ تعالیٰ سے دعائیں کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں جہاں جہاں مسلمان تکلیفوں میں پریشانیوں میں, اللہ ان کی تکلیفوں پریشانیوں کو دور فرما دے. اللہ سے دعائیں کہ اللہ تعالیٰ عالم اسلام کو اتحاد عطا فرما دے. اے اللہ ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما دے. اے اللہ ہمارے حکمرانوں کو اپنے فیصلے قرآن و سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہمارے حکمرانوں کو اپنے فیصلے اس ملک اور امت کی خیر خواہی کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہم اس وقت جس ملکی طور پہ قومی طور پہ جن کرائسس کا شکار ہیں, پریشانیوں کا شکار ہیں, تعالیٰ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے, اس کے اندر سے اللہ خیر کے راستے کھول دے. اے اللہ ہمارے شہر کراچی کی حفاظت فرما دے. اے اللہ ہمارے جان و مال و عزت کی حفاظت فرما دے. اے اللہ ہمیں ہر قسم کے نقصان سے بچا لے, ہر قسم کی تکلیف سے بچا لے. اے اللہ ہمیں نیک اولاد بنا دے, نیک اولاد عطا فرما دے. اے اللہ ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. اے اللہ ہمارے گھر والوں کو ہماری صدقہ جاریہ بنا دے. اے اللہ, اے اللہ مجھے ماں باپ کی خدمت کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جو ہماری بہنیں بیٹی اپنے گھروں میں رشتوں کے انتظار میں, اللہ ان کے لیے نیک سوال رشتے دیں. اے اللہ جو اپنے گھروں میں بیاہ چکے ہیں, اللہ ان کے گھروں کے اندر خوشی عطا فرما. اے اللہ ہماری عبادات کو قبول فرما لے. اے اللہ ہماری کوششوں کو قبول فرما لے. اے اللہ ہمیں ہر قسم کے حرام سے بچا لے. اے اللہ ہمیں ہر قسم کے حرام رزق سے بچا لے. اے اللہ ہمیں حلال طیب رزق عطا فرما لے. اے اللہ ہم سے ایسے کام لے لے جو آپ کی رضا کا باعث بن جائے, آپ کی رحمت کا باعث بن جائے, اور اللہ اپنی رحمت کے سبب ہمیں جنت فردوس میں داخل فرما لے. اے اللہ ہمیں ہر قسم کے شرک سے اور ریا سے اور بدعت سے بچا لے. اے اللہ ہمیں ہر حالت میں توحید پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ سنت کی اتباع کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہر قسم کی برائیوں سے بچا لے. ان اللہ یعمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینهى عن الفحشاء والمنکر یعظکم لعلکم تذکرون. سبحان ربک رب العزة عما یصفون, سلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. اقم الصلاۃ.